अस्सलाम वालेकुम अहबाब, ज़ैबनिसा ज़ेबी आपसे मुखातिब हूँ। और आज मैं आपसे जो बात करने जा रही हूँ वो ये है कि दबिस्तान इल्म अदब शबाना करीम, जिनका ताल्लुक़ बरतानिया से है और ब्रिटिश पाकिस्तानी वुमेन सोसाइटी उनकी एक तंजीम है जिसे वो अरसा दराज से जिसके तहत वो काम कर रही हैं और अदब के हवाले से बहुत से काम वो करती रही हैं और कर रही हैं आजकल भी। उनका ये पेज है दबिस्तान इल्म अदब, और इसके ज़रिए वो उर्दू अदब के खिदमत के लिए पेश हैं। और उनके साथ चूँकि उनका ये जज्बा, उनकी ये लगन इतनी ज़्यादा है कि उसको देखते हुए हम में से बहुत से लोग उनके साथ हैं, और हर कदम पर हर लहजा हमारी कोशिश है कि अदब के हवाले से वो जो भी काम करना चाहती हैं हम उनके साथ खड़े रहें। तो मैं भी उनके साथ मौजूद हूँ। ज़ैबनिसा ज़ेबी मेरा नाम है, आप सब लोग मुझसे मुतारिफ़ हैं, और अगर नहीं है तो आज हो जाएंगे। तो ये मेरा दबिस्तान इल्म अदब के उन्वान से मैं इंशाल्लाह एक प्रोग्राम भी उनके पेज के लिए हमेशा करती रहूँगी और करूँगी। और ये मेरा तारुफ भी इसी हवाले से यहाँ पर मौजूद है कि मैं जो हूँ, पहले तो सबसे पहले ये बता दूँ कि उनके मकासद क्या हैं इस पेज के। ये पेज उन्होंने क्यों बनाया है, और इसमें दुनिया भर से लोगों को उन्होंने यकजा किया है और कर रही हैं। उसका मकसद सिर्फ यही है कि उर्दू अदब का जो दायरा है उसको वसी से वसी तर किया जाए, और तमाम उर्दू अदब के लोगों को एक महवर, एक मरकज़ पे लाकर एक यकजहती और अखुवत का पैगाम पूरी दुनिया में पहुँचाया जाए। न सिर्फ उर्दू के लिए बल्कि इल्म, आगही और दानिश्वरी और शऊर उजागर करने के लिए भी जो भी काम जिस हद तक हम कर सकते हैं हम सब मिलजुल कर करेंगे। तो मैं उनके मकासद तो खैर वो ख़ुद बताएंगी इस तंजीम के, वो लिखेंगी भी ज़रूर। मैं भी यहाँ पर थोड़ा सा उनका साथ देते हुए यहाँ बात ये करना चाहूँगी आप लोगों से कि उर्दू अदब की तरक्की, तरवीज, इल्म दानिश और उसकी आगही के फ़रोग़ के लिए दबिस्तान इल्म अदब का पेज बनाया गया है, और इस मकसद की बराबरी के लिए दुनिया भर के शौरा, उदबा, आलिम, मुफक्किर, दानिश्वर, असातिज़ा एक अज़्म लेकर यहाँ पर शबाना करीम साहिबा के साथ मौजूद हैं, जिनमें मैं भी शामिल हूँ। इस ग्रुप के ज़रिए इंटरव्यू, मुज़ाकरे, वर्कशॉप, कॉन्फ्रेंस, तस्करे, तबसरे, मुशायरे, मुबाहिसे, असनाफ़ शायरी, असनाफ़ नसर, उर्दू ग्रामर और दीगर अलूम पर लेक्चर्स, गुफ्तगू, याद रफ्तगा के प्रोग्राम, जिसमें हम अपने शौरा और उदबा को खराज अक़ीदत भी पेश करेंगे। इसके अलावा उन क्लासिकल शौरा और उदबा के हवाले से भी हम यहाँ पर बातचीत करेंगे। हमारे अहद के और पाकिस्तान बनने के बाद के शौरा का भी हम तज़किरा करेंगे। तसव्वुफ़ में जिन शौरा का शुमार हमारे होता है और जिनमें हमारे बुल्ले शाह और खुशहाल खां खटक और अब्दुल शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई और दीगर हमारे बहुत से शौरा के नाम आते हैं, हम उनके हवाले से भी प्रोग्राम करेंगे। हमारे अहद में और हमारे हम असर शौरा जो हैं हम उनको भी खराज अक़ीदत पेश करेंगे, और हमारे अहद में इस वक्त जो हमारे सीनियर शौरा हैं और हमारे दरमियान मौजूद है, हमारी खुशकिस्मती है कि वो ज़िंदा हैं, सलामत हैं, हमारे दरमियान मौजूद हैं, हम उनसे बहुत कुछ सीखते हैं। बड़े बड़े नाम हैं, अमजद इस्लाम अमजद साहब का भी नाम है, मुस्तनसर हुसैन तारड़ का नाम है, और हमारे यहाँ इफ्तिखार आरिफ साहब का नाम तो किसी तारुफ का मोहताज नहीं है, बल्कि किसी का भी नाम तारुफ का मोहताज नहीं है। ये सब बहुत बड़े बड़े नाम हैं और बेशुमार नाम है। अगर मैं फ़र्द अज़कर नदीम सैयद साहब हैं, उनका नाम है, तो बेशुमार लोग हैं। इन सब के हवाले से भी हम इनको भी इंशाअल्लाह खराज इनके काम पर खराज अक़ीदत इन्हें पेश करेंगे। हमने सादत सईद साहब के हवाले से भी एक प्रोग्राम किया था, मुज़फ़्फ़र हनफी साहब हमारे इंडिया के थे, हमने उनके हवाले से भी प्रोग्राम किया था, और अब ये प्रोग्राम वक्तन फ़वक्तन करते रहते हैं। अभी हाल ही में हमारे कराची के 6 लोग हैं जो इस दुनिया में अब नहीं रहे, शौरा उदबा, उनके हवाले से भी हम एक प्रोग्राम कर रहे हैं। और ये सब इन सारे प्रोग्रामों में शबाना करीम भी हमारे साथ साथ हैं, हम भी उनके साथ साथ हैं, और तमाम हमारे लोग उनके साथ मौजूद हैं। तो दबिस्तान इल्म अदब जो है उसका उनके मकासद भी यही हैं कि हम इन सारे शौरा उदबा पर बात भी करें और ये सारे लेक्चर भी डिलीवर करें, और कौमी और बैनुल-अक़वामी सतह पर जो दिन आते हैं उन अयाम या उन यौम जो पर भी हम जो मुख्तलिफ प्रोग्राम करते हैं वो भी करें। अगर रमज़ान का महीना है तो उस पर प्रोग्राम करें, नातिया प्रोग्राम करें, हमदिया प्रोग्राम करें, निसाई शायरी पे प्रोग्राम करें, मज़ाहमती अदब पे प्रोग्राम करें हम, और इसी तरह बेशुमार हज़ार मौज़ूआत हैं अदब के, हम उन सब पर प्रोग्राम भी करें, उन पर लेक्चर भी डिलीवर करें अपने, और मालूमात और आगाही भी आप लोगों तक पहुँचाएँ। तो ये दबिस्तान इल्म अदब का एक जो है वो अहम मकसद है जो हम चाहते हैं कि वो आप सब लोगों तक पहुँचे।
اور دبستان علم و ادب کے موضوع کے تحت جو ہمارے شعراء و ادباء اور محققین جو ہیں ان کے لیے ہم کچھ پروگرام خاص اور کچھ اسباق بھی جو ہے وہ شروع کریں گے، اور اس میں ہم کوشش کریں گے کہ اس میں نہ صرف شعراء و ادباء اور محققین اور ہمارے سینئر لوگ، بلکہ اسکول، کالج، یونیورسٹی اور ایم فل اور پی ایچ ڈی کے طلباء و طالبات بھی ایسے پروگرامز ان کے لیے کیے جائیں کہ وہ بھی اس سے مستفید ہو سکے۔ اچھا، ایک بات میں یہاں پہ اور کرنا چاہ رہی ہوں، یہ بات میری اپنی طرف سے ہے، اور اگر اس کو آپ لوگوں کی طرف سے کیا کہنا چاہیے، تائید حاصل ہوئی اور شبانہ کریم کی طرف سے بھی تائید حاصل ہوئی، تو ضرور ہم یہ کام بھی کریں گے۔ دیکھیں، اردو کے فروغ کے ساتھ ساتھ، چونکہ ہماری تنظیم کا نام ہی ہے، اس کا جو شبانہ کریم کی تنظیم ہے دبستان علم و ادب، تو علم و ادب، علم کے میں بہت سارے موضوعات آ جاتے ہیں۔ تو جب ہم علم کی بات کرتے ہیں تو اردو کے فروغ کے ساتھ ساتھ، اردو تو ہمارا بنیادی مقصد تو اردو ہی ہے، لیکن اردو کے ساتھ ساتھ ہمارا ملک پاکستان جن مسائل کا شکار ہے، ہم ان موضوعات کی طرف بھی آئیں گے، اور ہم چاہیں گے کہ ہم ان طلباء و طالبات یا ان لوگوں کی اس حوالے سے بھی ان کی مدد کچھ کر سکیں جس میں ان کو رہنمائی کی ضرورت ہے۔ خاص طور پر انگریزی ایک ایسی زبان ہے کہ جو بین الاقوامی رابطے کی زبان ہے۔ پاکستان میں صورتحال یہ ہے کہ ہمارے یہاں اردو میڈیم اسکولوں کا جو ہے، وہاں تو تعلیم کا معیار بہت ہی زیادہ ہم نے ابتر کر دیا ہے اور ابتر ہو گیا ہے، اور بے شمار علاقے ہیں جہاں اردو میڈیم اسکول ہیں ہی نہیں، اور خاص طور پہ گلشن اقبال وغیرہ کے جو علاقے ہیں اور جو دیگر علاقے ہیں متوسط طبقے جہاں پر لوگ رہتے ہیں، ان کو لامحالہ انگلش میڈیم اسکولوں کا سہارا لینا پڑتا ہے، اور انگلش میڈیم اسکولوں میں جو فیسیں ہیں بچے ہمارے افورڈ نہیں کر سکتے، اور بے شمار لوگ اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دلا سکتے۔ ان کے مقاصد یہی ہوتے ہیں کہ بچوں کو اپنے انگلش سکھا سکیں، اور انگلش جو ہے وہ اس قدر اہم ہے کہ آپ جب اعلیٰ یونیورسٹیز لیول پر جاتے ہیں یا کالج لیول پر جاتے ہیں یا اپنے اسکول لیول پر بھی آپ ہوتے ہیں، تو انگلش آپ کو لازمی، جب تک آپ نہیں جانتے تو آپ دوسرے علوم سے استفادہ نہیں کر سکتے۔ ریفرنس بکس اگر آپ کو پڑھنی ہے، باہر کی بکس پڑھنی ہے، چاہے وہ فزکس پہ پڑھے، کیمسٹری پہ پڑھے، جو بایولوجی ہو، کوئی بھی ٹاپک ہو، سائنس ہو، کمپیوٹر ہو، کوئی بھی سبجیکٹ ہو، اردو ہو، تو آپ کو وہ ساری کتابیں پڑھنے کے لیے بھی ایک بین الاقوامی جو زبان انگلش ہے اس کا بھی جاننا ضروری ہے، اور کوئی بھی زبان سیکھنا ہو اس کو سیکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ اس کو ہم پر مسلط کر دیا جائے، بلکہ اس کو سیکھنا ضروری ہے اور اچھا ہے، بہت فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو ہمارا غریب طبقہ، ہمارا متوسط طبقہ انگریزی زبان نہیں سیکھ سکتا۔ جو یہاں انسٹیٹیوٹ کھلے ہوئے ہیں ان کی فیسیں 10,000، 15,000، 5,000، 20,000، ایک 2-3 مہینے کی وہ لیتے ہیں، اور پھر بھی ہمارے بچے نہ انگلش بول پاتے ہیں، نہ ان کو جو ٹینس ہیں وہ تک ہمارے بچے جو ہیں 12 ٹینسز ہیں وہ سیکھنے میں ساری زندگی گزار دیتے ہیں، اور اس کے بعد پھر بھول جاتے ہیں کہ وہ ٹینس کیا ہے۔ تو ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ان کو گرامر، انگریزی بول چال، ان کی وکیبلری، روزمرہ استعمال کی کچھ الفاظ، ان کے کچھ ایڈیمز، اور گفتگو کس طرح سے کی جائے گی، اور گرامر کے جو وہ بنیادی اصول ہیں جب ہم ان کو وہ سکھا دیں گے 12 ٹینسز کے، اس کے علاوہ کچھ ماڈلز بھی ہم استعمال کرتے ہیں، وہ بھی اگر ہم ان کو بچوں کو آسان زبان میں اردو کے ساتھ ملا جلا کر سکھائیں گے تو ہمارے بچے اس قابل ہو سکیں گے کہ کسی حد تک اپنے طور پر بھی وہ اگر کوشش کریں گے، یا پھر اس کے بعد اگر مزید آگے سیکھنا چاہیں گے انگریزی، تو آسانی کے ساتھ سیکھ سکیں گے، اور ان کو یہ سہولت یہاں فری آف کاسٹ میسر آئے گی۔ ان کو بڑے بڑے انسٹیٹیوٹس میں وہ داخلے نہیں لے سکتے، وہاں جا کے انگلش نہیں سیکھ سکتے، اور جب وہ پریکٹیکل زندگی میں اپنی لائف میں آتے ہیں تو ان کو ناکامی کا منہ دیکھنا پڑتا ہے۔ اسکولوں میں اگر وہ انٹرویو کے لیے جائیں، اگر انگلش میں جواب نہیں دیتے تو ان کو جاب نہیں ملتی۔ بڑے بڑے آفیسز میں جائیں، اگر آپ انٹرویو میں انگلش میں نہیں دیں گے تو آپ کا انٹرویو بھی نہیں لیں گے، وہ آپ میں سے انہی لوگوں کو سلیکٹ کرتے ہیں جن کو وہ دیکھتے ہیں کہ انگلش میں آپ کی بات چیت کا جواب دے رہے ہیں، چاہے بے شک آپ کی عملی زندگی میں وہاں پہ انگلش کی ضرورت پڑے یا نہ پڑے۔ تو یہ مقصد بھی ہمارا یہ ہے کہ ہم علم اور آگہی کی جب بات کرتے ہیں، شعور کی بات کرتے ہیں، تو ہمارے پاکستان کے لوگ جن مسائل کا شکار ہیں اس میں انگلش بھی ایک زبان ایک ایسی ہے جو ہمارے معصوم بچے، ہمارے نوجوان نسل کے لوگ، ہمارے اسکول کالج کے طالب علم جو کہ انگلش کی وجہ سے بہت پیچھے رہ جاتے ہیں اور اپنی قابلیت کی وجہ سے بہت آگے ہوتے ہیں، لیکن انہیں کہیں مرتبہ اور مقام نہیں مل پاتا، ان کو ہم کچھ بنیادی چیزیں جو ہمیں آتی ہیں، تھوڑی بہت جو بھی ہم نے سیکھی ہوئی ہیں، وہ ہم ان کو سکھا سکیں، اور اس طرح سکھا سکیں کہ وہ آگے اپنی نسلوں کو سکھائیں اور وہ اس میں ترقی کر سکیں۔ تو آج کے میں نے جو مقاصد آپ کے سامنے بیان کیے کہ دبستان علم و ادب کے مقاصد کیا تھے، شبانہ کریم نے جو یہ تنظیم بنائی ہے اس میں ان کے شانہ بشانہ میں بھی کھڑی ہوں، اور انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ اسی طرح موجود رہوں، اور جس موضوع پر آپ مجھ سے چاہیں گے میں آپ لوگوں کے ساتھ آپ کی مددگار ثابت ہوں گی۔ تو مجھے اجازت دیجیے گا، یہ میرے ابتدائی حصہ ہے، اس کے بعد انشاءاللہ میں اس موضوع کی طرف آؤں گی
جو ہمارا موضوع، ہم جس موضوع پر آج بات کرنا چاہیں گے یا اس کے بعد بات کرنا چاہیں گے، تو اجازت دیجیے گا زیب النساء زیبی کو، اور آپ لوگوں کی بہت سی دعائیں آپ سب لوگوں کے لیے، اور آپ سب لوگوں سے میں بھی دعا کی طلبگار ہوں، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ بہت شکریہ شبانہ کریم کی طرف سے بھی اور زیب النساء زیبی کی طرف سے بھی۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔